بسم الله الرحمن الرحيم. سلسلہ قادریہ رزاقیہ اسماعیلیہ دیوا شریف میں حضرت سید عالی نسب سرکار مسعولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلہ رزاقیہ اسماعیلیہ ہی میں حضرت سید شاہ شاکر اللہ قادری رزاقی اسماعیلی قدسہ سرہو کے واسطے سے ایک بہت ہی مشہور و معروف بزرگ حاجی الحرمین عاشق صادق رسول الثقلین مجمع کمالات دینیہ منبع معارف یقینیہ قطب درگاہ اسماعیل حضرت شیخ سید شاہ الحاج حافظ وارث علی قادری رزاقی اسماعیلی قدسہ سرہو بھی ہیں، جن کا مزار مقدس دیوا شریف میں ہے، جنہیں لوگ وارث پاک کے نام سے یاد کرتے ہیں. ان کے سلسلے کی تفصیل ملاحظہ فرمائیں. سرکار مسعولی عالی نسب سید شاہ میر محمد اسماعیل واسطی قادری رزاقی قدسہ سرہو، حضرت سید شاہ شاکر اللہ قادری رزاقی اسماعیلی سنولوی، حضرت سید شاہ نجات اللہ قادری رزاقی اسماعیلی کرسوی، حضرت سید خادم علی شاہ قادری رزاقی اسماعیلی، حضرت سید شاہ حاجی وارث علی شاہ قادری رزاقی اسماعیلی دیوا شریف قدست اسرارہم. اب آئیے، یہ آپ نے شجرہ سن لیا، منظوم شجرہ جو نظم میں لکھا ہوا ہے، شجرہ طیبہ قادریہ اسماعیلیہ وارثیہ. ملاحظہ فرمائیں کہ گلے بستان زہرا سید اسماعیل رزاقی جناب شاکر اللہ گوہر شہوار کا صدقہ، نجات اللہ و حضرت حاجی خادم علی کامل امیر لشکر دین قافلہ سالار کا صدقہ، امام الاولیاء ابن علی لخت دل زہرا میرے والد میرے وارث میرے سرکار کا صدقہ. تو اس بیان سے یہ صاف ظاہر ہو گیا کہ سرکار مسعولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک سلسلے میں بہت سارے قطب و ابدال داخل سلسلہ ہیں، اور اس وقت جس مزار مقدس کو لوگ بہت زیادہ جانتے ہیں، جن پر کثرت سے حاضری دیتے ہیں سرکار دیوا حضرت وارث پاک علیہ رحمت و رضوان، وہ بھی اسی سلسلے مبارکہ میں داخل سلسلہ ہیں، بیعت ہیں، الحمدللہ رب العالمین. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سرکار دیوا سرکار وارث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسماعیلی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.